السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میزبانی کرتی نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ تمام دوستوں کے من میں ہے دوستوں ماشاء اللہ آج یہ سجاد ڈوگر صاحب ہیں پچوں کی پتھر کے اندر ہیں تو اس کی طرف وزٹ تھا تو ماشاء اللہ شاپ دیکھ رہے ہیں تو دوستوں کا بھی ماشاء اللہ بہت بڑھیا ہے میں ابھی بالکل صاف نظر میں بچا اور مزید ان شاء اللہ تعالیٰ یہ کم از کم 150-200 پوائنٹ جو ہے نا قد جو ہے نا یہ مزید کرے گا بالکل صاف نلی ہیں بالکل اس کی وائٹ نلی ہیں ہلکی سی بلیک شیڈ کا دے رہی ہیں اور چہرہ ماشاء اللہ چیک کریں جناب بالکل کھینچواں چہرہ اور لمبا چہرہ بہت ہی پیارا کلر بہت بادشاہی کلر ہے ماشاء اللہ بلیک کلر ہے اور بالکل بچہ ہے بالکل ہی بچہ ابھی لیکن یہ نا حویلی ہے کہ تو سارا دن جو ہے یہ آزاد ہوتے ہیں اس کی وجہ سے جو ہے یہ ماشاء اللہ اچھی جو ہے یہ روکتا گیا یہ ہے جناب اور یہ نہ رہتا یہ جناب یہ ہے ماشاء اللہ اس کا ماشاء اللہ فیس آپ چیک کریں آنکھیں اس کے دیکھتے ہیں ماشاء اللہ ریڈ ہو رہے ہیں اور وائٹ ہے جسے وائٹ کہتے ہیں اور نوک جو ہے وہ بھی بالکل جری دار نوک ہے اور بھی کریز کے اندر ہے یہ بھی پٹھا ہے پیلی نلی ہیں اور ڈکوں پہ اوپر ہے بھی اور کریز کے اندر ہے جس میں کلر اس کا جو نا یہ نیلا سا نظر آ رہا ہے یہ بلیک مہندی آ کلر ہے اس کا ایسے فیل ہوتا ہے جیسے کہ یہ کلف لگی ہوئی لیکن جبکہ اس کا اوریجنل کلر ہی ہے کلف ہوئی جانا وغیرہ نہیں لگی بہت ہی اچھا جانور اور ان شاء اللہ جو بھی سیزن جو چڑھ رہا ہے یہ محرم اور سفر ربی لیول کے اندر ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو ہے کوشش ہے سب سے پہلا جوڑ ہمارا یہ ہوگا ان شاء اللہ یہ سجاد بھائی جو ہے یہ جو ہے یہ ہمارے یہاں ہمارے پتھر کے سے ہیں تو ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش ہے کہ یہ پہلا جوڑا ہمارا جو ہے یہ ہوگا ان شاء اللہ بہت ہی کمال ہے ہمارا سیو کرے سب سے پہلے بات آئی تھی تندرستی کی مادی ہے جو ہے بہت پرانی مادیوں میں کلر ہے یہ ابھی تو کلر بہت خراب ہو چکے ہیں کراسیں اتنی ہو گئی ہیں سمجھ نہیں آ رہی اور یہ ہلکا سا تاج اس کا کی بھی تھا جسے بولتے ہیں بالکل ہلکا سا بہت ہی کمال کا تاج بہت کم جانور کے اندر یہ تاج ابھی آتا ہے اتنا اتنا بڑے تاج ہوتے ہیں جانور کے جانور خود بیچارے پریشان ہوتے ہیں بہت کلر اس کا بہت پیارا ہے ماشاء اللہ وائٹ نلی ہیں بہت اچھی مادی ہے یہ شوق ہے جناب اس کو چیک کریں آپ اور آپ کو دکھانے کا جو مقصد ہوتا ہے دوستوں کو یہی ہوتا ہے کہ آپ ان دو کو دیکھا کریں اور بس یہ نہ کہہ رہے کہ ہاں بس ٹھیک ہے یار اور پھر نہیں بلکہ یہ دیکھا کریں کہ یار ڈاکٹر صاحب اگر کسی جانور کی تعریف کر رہے ہیں تو اس میں کیا کوالٹی ہے تو اس جو چیزیں آپ کو فوکس کروائی جاتی ہیں اس کو اپنے بندوں کے اندر دیکھا کریں یار ہمارے بندوں کے اندر یہ چیزیں کوالٹی ہیں بس یہ نہیں بس دیکھ لیا بس اوکے ہوگا نہیں یہ مقصد نہیں میرا تھا کہ آپ کا زندہ رکھنا بس آپ کو تھوڑی سی سمجھ آنی چاہیے اس بات کی کیا دکھانا کیا تھا تو جس دن آپ کو یہ سمجھ آ گئی اے جناب سجاد بھائی چکر کے تم اور اے شان علی دادو والے اے عظیم ہستی جناب چلو سیل ہے منتباڑی